बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के इल्ज़ामात को मुस्तरद किया और सुप्रीम कोर्ट से फुल कोर्ट तश्कील देने की गुजारिश की। दूसरी जानिब पेमरा की जानिब से साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तकारीर और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नशर करने पर पाबंदी लगा दी है। इसके अलावा मुल्क भर में आज साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पर होने वाले हमले के खिलाफ PTI की कारकुनों की जानिब से एहतजाज किया गया। इस समेत दिन भर जो हम मौज़ूआत रहे उन पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी। आपको सर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के इल्ज़ामात को मुस्तरद भी किया गया और ये सिफारिश की गई कि सुप्रीम कोर्ट से कि इसके हवाले से एक फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। मैं इस पर आपकी राय जानना चाहूँगी कि क्या ये इन हालात में पॉसिबल है? ये मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इसको एक ट्वीट की शक्ल में या एक मुख्तसर से बयान की शक्ल में ये मुतालबा रख सकते थे, लेकिन उन्होंने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उसमें अब आजकल तो जाहिर है कि वो पुराने बयानात और वो पूरा उन्होंने एक मंजरनामा खींचा और उसमें उन्होंने ये भी बयान किया कि वो बहुत ही ज़्यादा अपनी कारकर्दगी और अपने मुकदमात और ये सारा, मैं उसमें इंतज़ार करता रहा कि कोई उसमें ख़ास ऐलान उनकी तरफ से होगा, लेकिन ऐलान उनकी तरफ से ये हुआ कि एक मुतालबा, और मुतालबा है सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा है कि फुल कोर्ट बनाया जाए। इससे पहले जो है वो अफवाज पाकिस्तान की तरफ से हुकूमत से कहा गया था कि जी आप कार्रवाई करें। अफवाज पाकिस्तान की तरफ से कहा गया था कि आप कार्रवाई करें क्योंकि हमारे अफसरान को, हमारे सिपाही जो हैं उनको, उनके बारे में उन पे इल्जामात लग रहे हैं। उन्होंने हुकूमत से कहा था, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से कह दिया, सुप्रीम कोर्ट पंजाब हुकूमत से कहेगी, पंजाब हुकूमत पुलिस से कहेगी, पुलिस अपनी पंजाब, ये क्या है मामला? इस पे ज़ाहिर कोई माहिर कानूनी हमें गाइड कर सकता है। कौम जो है, मैं फिर वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, मतलब आधी कौम जो है वो पहले ही, क्या कहूँ मैं, ज़हनी तौर पे मैं वो लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहता। शाह खावर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शाह खावर साहब, पहले तो ये बताएं कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुतालबा किया है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से कि एक फुल कोर्ट बनाया जाए जो तहकीकात करे कि इमरान खान साहब जो हैं उन पे हमला किसने किया, साजिश किसने की, और अगर साबित हो गया कि उन्होंने किए तो वो इस्तीफा दे देंगे। अच्छा, मैं वैसे शाह खावर साहब आपसे कानूनी जवाब लेने से पहले, मैं पिछले मेरा ख्याल से 80-85 सालों से सुन रहा हूं कि शहबाज शरीफ साहब हर कुछ अर्से के बाद कहते हैं कि मेरे ऊपर एक ढेले की एक चीज, कोई गलत कुछ भी हो जाए मैं इस्तीफा दे दूंगा। अच्छा, अब यानी कत्ल की साजिश अगर साबित हो जाएगी तो इस्तीफा दे देंगे। ये इसको तो एक तरफ रखें, ये फुल कोर्ट कैसे बनता है, मुझे ये जरा बताइएगा। देखिए डॉक्टर साहब, मैंने मियां शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है और मुझे लगता है कि शायद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पहले मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस, जो कि एक इदारा ही ये है कि उन्होंने एक लीगल ओपिनियन देनी होती है कि क्या लॉ और कानून या कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। तो मुझे एक बात पे बड़ी हैरत हुई कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इसी तरह एक मुतालबा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से किया, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से किया, और वो भी उनका नाम लेके, और उनके बारे में उन्होंने ये भी कहा कि वो बड़े खुश गुफ्तार हैं और बड़ी धीमी गुफ्तगू करते हैं। इस चीज की जरूरत नहीं थी उनको। सिर्फ देखें, कभी भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव होता है किसी भी मुल्क का, वो किसी को मुतालबा नहीं करता। देखिए, इसके बारे में एक कानून मौजूद है, वो है कमीशन एंड इंक्वायरी एक्ट 2017। उसमें यह होता है कि अगर वफाकी हुकूमत, नॉट द प्राइम मिनिस्टर, वफाकी हुकूमत अगर किसी भी चीज की जुडिशियल इंक्वायरी कराना चाहती है, वो कत्ल का केस है, सेबोटाज का केस है या कोई भी केस है, उस पे अगर वो जुडिशियल इंक्वायरी कराना चाहती है और वो सुप्रीम कोर्ट से करवाना चाहती है, तो फिर उसको वो जो प्रोविजंस हैं कमीशन एंड इंक्वायरीज एक्ट 2017 की, जो उसको इन्वोक करते हुए एक लेटर लिखा जाता है बाकायदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि ये एक वाकया हुआ है, इसकी हम जुडिशियल इंक्वायरी कराना चाहते हैं। इसमें हम जो है ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप 1, 2, 3
या इवन फुल कोर्ट इस पे पर मुश्तमिल एक जुडिशियल कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूट करें। वो कोर्ट नहीं होती, वो फुल कोर्ट नहीं होता। वो आप रिक्वेस्ट जरूर कर सकते हैं कि आप एक जज को जो है स्पेयर कर दें कि वो जुडिशियल इंक्वायरी करें, 2 करें, 3 करें, या उनसे ये भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप पूरी कोर्ट तश्कील दे दें जो कि ट्रांसफॉर्म हो जाए जुडिशियल कमीशन के ऊपर। तो ये हमारे टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं कि वो इन चीज की जो है वो जुडिशियल इंक्वायरी करके उसकी रिपोर्ट वफाकी हुकूमत को। शाखावर साहब कथा कलामी, जुडिशियल कमीशन जो है उसमें यानी कम जज साहिबान होते होंगे यकीनन, फुल कोर्ट का मुतालबा नहीं कर सकती हुकूमत? देखिए, मुतालबा किया जा सकता है, मुतालबा का कोई वो नहीं है। वो फिर आगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है कि वो उनको ये कह सकते हैं कि हम चूंकि फुल कोर्ट के लिए सारे जजेस जो है वो मुहैया नहीं कर सकते, लेकिन हम जो है एक 3 या 4 या 5 जजेस पर मुश्तमिल जो है वो हम एक जुडिशियल इंक्वायरी के लिए जजेस को जो है वो स्पेयर कर सकते हैं। वो कोई इतना इशू नहीं है। फुल कोर्ट भी इस पर तश्कील दी जा सकती है, लेकिन ये रिक्वेस्ट नहीं की जा सकती, मुतालबा नहीं किया जा सकता। एक लॉ है जिसके मुताबिक एक रिक्वेस्ट जानी है फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस लॉ के मुताबिक ही उसको रेसिप्रोकेट करना है। अच्छा, अगर वजीर आजम, यानी मैं ये समझ रहा हूँ वजीर आजम चाहे तो जुडिशियल कमीशन बन सकता है लाजमन उनकी गुजारिश पे? जी, बन सकता है। जब एक रिक्वेस्ट जाएगी, क्योंकि एक लॉ मौजूद है जिसका मैंने जिक्र किया है, ठीक है, लॉ को इन्वोक करते हुए जब वो सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट पर ये लाजिम है कि वो जरूर उस पे, अगर वो ये समझे कि वाकई इसकी जुडिशियल इंक्वायरी हो सकती है। इससे पहले हमने देखा है कि जुडिशियल इंक्वायरी के लिए लिखा गया, लेकिन वो उनमें टर्म्स ऑफ रेफरेंस इतने कुछ तवील थे, फिर वो सुप्रीम कोर्ट ने जवाब दिया कि आप इसको जरा इन टर्म्स ऑफ रेफरेंस को कम कर दें, क्योंकि अगर इतने ज्यादा टर्म्स ऑफ रेफरेंस होंगे तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ये कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट को रेसिप्रोकेट करना पड़ता है उसमें। अच्छा, मैं एक मिनट जरा, ये जुडिशियल कमीशन जो है ये उस तरह से एक तो सुमोटो भी अदालत है कि बना सकती है, जैसे कि मेमो गेट में बन गया था, उसी तरह के जुडिशियल, या फिर ये कि जैसे इमरान खान साहब की गुजारिश पे हुकूमत ने बनवा दिया था वो हल्के खोलने के लिए, उस तरह का जुडिशियल कमीशन? वो भी देखिए, वो भी जो जुडिशियल कमीशन बना था वो हुकूमत ने बनवाया था, हुकूमत ने लेटर लिखा था। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि जब एक लॉ मौजूद है, लॉ में बिल्कुल है 2 तरह के कमीशन होते हैं, एक जुडिशियल कमीशन होता है, एक फैक्ट फाइंडिंग कमीशन होता है। फैक्ट फाइंडिंग कमीशन तो फेडरल गवर्नमेंट किसी को भी बना सकती है, जैसे कि अरशद शरीफ साहब के केस में फेडरल गवर्नमेंट ने बनाया था एक साबिक जज, और उसमें FIA या और एजेंसीज के लोगों को एक उनकी एक तफ्तीशी टीम तश्कील दे दी थी। लेकिन जहाँ पे जुडिशियल कमीशन की बात हो तो जुडिशियल कमीशन में सर्विंग जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट का होना लाजमी है। उसमें आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, जैसे मैंने अर्ज किया, कि हमें 1, 2, 3 या इतने जजेस जो हैं वो उस पर मुश्तमिल एक जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। अच्छा, ये नहीं तो फिर लीगल एडवाइस प्राइम मिनिस्टर ने नहीं ली क्या ये बात करने से? देखिए, ये बात थोड़ी सी अजीब थी कि प्राइम मिनिस्टर मुतालबा नहीं कर सकते। आप एक लॉ के तहत, आप एक लॉ को इन्वोक करते हुए आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको रेसिप्रोकेट करने के लिए पाबंद है, वो नहीं इनकार कर सकते। मुझे ये बताइएगा शाखावर साहब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस कितने टोटल, यानी फुल कोर्ट से क्या मतलब है? तमाम जजेस बैठे होंगे तो फिर इंक्वायरी होगी, और एक दिन कोई एक जज अगर कोई उनकी तबीयत नासाज है, वो गैर हाजिर हैं, तो फिर इंक्वायरी नहीं, और इसका कुछ ये कैसे, यानी फुल कोर्ट से क्या मुराद होती है? फुल कोर्ट का मतलब तो ये है कि जो हाजिर जो स्ट्रेंथ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ जजेस की इस वक्त तो कम है। आपको पता है कि उसको एक रिकमेंडेशंस गई हुई है वो पार्लिमानी कमेटी ने, इस वक्त गालबन 12 जजेस हैं जो कि इस वक्त फंक्शन कर रहे हैं। तो जब फुल कोर्ट तश्कील होगी तो वो फिर 12 जजेस पर मुश्तमिल होगी। लेकिन अगर वो 17 जजेस हैं तो अगर वो जुडिशियल कमीशन अगर चीफ जस्टिस अप्रूव कर देते हैं तो 17 जजेस के सुनने में या उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस के मुताबिक जो है वो जुडिशियल इंक्वायरी करने में वो कोई ऐसे कोई अमर माने नहीं होते। लेकिन इतना बड़ा कमीशन कभी बना नहीं है। अगर ऐसी रिक्वेस्ट जाती है उस लॉ के तहत फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसको रेसिप्रोकेट करके उनको कह सकते हैं कि हम फुल कोर्ट नहीं तश्कील दे सकते, हम 5 रुकनी बेंच के जजेस को जो है वो। तो आपके ख्याल में प्राइम मिनिस्टर साहब को आज खत लिख देना चाहिए था
بجائے اس جی کے کہ اگر وہ وہ ایک خط مطالبہ لکھتے کرتے. تو پھر وہ پریس کانفرنس کرتے تو زیادہ اچھا تھا، اور اس سے وہ منسٹری آف لا اینڈ جسٹس سے اگر وہ پہلے مشورہ بھی لے لیتے تو زیادہ اچھا تھا. اچھا مجھے یہ بتائیں ذرا شاہ خاور صاحب، یہ جو عمران خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا ہے، یہ کچھ سمجھ آ رہا ہے آپ کو معاملہ؟ یعنی ایف آئی آر اس کی کٹی نہیں ہے. اچھا ایک وہ جو معظم تھے جن کو گولی لگی درمیان میں، ان کی تدفین بھی ہو گئی ہے لیکن ان کی بھی ایف آئی آر نہیں کٹی اور ان کا دیکھیے بھی میں شاید آپ کو ایک پوسٹ بات مارٹم بتاؤں نہیں ڈاکٹر ہوا. صاحب، میں آپ کو بات بتاؤں، کوئی جی بھی جو قابل دست اندازی جرم کا جس کو بھی علم ہو جائے، کوئی کسی بھی شہری کو، اس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ متعلقہ پولیس اسٹیشن میں اس جرم کے بارے میں رپورٹ درج کروائے. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس پہ کوئی مدعی نہیں آیا پی ٹی آئی کی کوئی لیڈرشپ میں سے، تو یہ پھر اسٹیٹ کا فرض بنتا ہے، کیونکہ وہاں پہ جس تھانے کی پولیس وہاں پہ تعینات تھی، اس تھانے کا ایس ایچ او، اس کا کوئی سب انسپیکٹر، اس کا کوئی اے ایس آئی، وہ اپنی مدعیت میں اس واقعے کی رپورٹ کروانے کا مجاز تھا، لازم تھا اس کے اوپر. مجاز اور تھا، اس کو کروا لینا چاہیے تھا فوری طور پہ. کروا دینا چاہیے تھا، لیکن اس میں بے شک کسی کو نامینیٹ نہ کرے. لیکن دیکھیں ایک قاتلانہ حملہ ہوا، اس کے نتیجے میں ایک شہری کی جو ہے وہ موت واقعہ ہو گئی، اس کا مرڈر ہو گیا، تو اس کے مرڈر کی ایف آئی آر رجسٹر کرنا ضروری ہے. اگر کوئی مدعی نہیں بھی آتا تو ایس ایچ او پر لازم ہے کہ ایس ایچ او جو تھانے کا ہے اس نے اس کی رپورٹ درج کروانی ہے، اور اس پہ جتنے زخمی ہیں نہیں شاہ خاور صاحب، ان کو بھی. مجھے یہ بتائیں، دیکھیں میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اس کی تدفین ہو گئی، وہ جو معظم جو جن کو گولی لگی وہ تدفین ہو، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ ان کی ایف آئی آر بھی نہیں کٹی، ان کا پوسٹ مارٹم بھی نہیں ہو، ان کی تدفین ہو گئی، تو یہ تو کیسے میں ہوگی؟ سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا لیپس ہے جو لوکل پولیس ہے ادھر کی. ان کے جب نالج میں ایک بات آ گئی کہ کتنا بڑا واقعہ ہوا، ادھر مرڈر ہو گیا ایک بندہ اور اس میں کچھ لوگ زخمی ہیں، اور اس میں ایک ایسا شخص بھی زخمی ہے جو کہ اس ملک کے پرائم منسٹر رہے ہوئے ہیں، تو وہ ان کا فرض بنتا تھا کہ وہ تمام انجرڈز کو اپنے مدیت میں لے کر جو نیئرسٹ گورنمنٹ کا جو پولیس اسٹیشن وہ جو ہے ہاسپٹل ہے، وہاں پہ ان کی میڈیکل لیگل رپورٹ جو ہے وہاں پہ بنواتے. نہیں یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاہ خاور صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کا کام تھا کہ تمام زخمی جتنے ہیں، عمران خان صاحب تو نکل گئے نا آگے، مجھے یہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا کہ اس میں زخمی کتنے لوگ ہوئے. میں شروع میں آپ یقین کریں اتنا خون تھا، یعنی جب میں نے فیصل جاوید صاحب کو دیکھا ہے تو میں پریشان ہو گیا ان کو دیکھ کے کہ اللہ تعالیٰ انہیں خیریت سے رکھے. اتنا خون تھا لوگوں کے کپڑوں پہ. تو مجھے لیکن جو داخل ہوئے ہسپتال میں وہ تو عمران خان صاحب ہوئے، اتنا سارا خون تھا وہاں پہ. تو دیکھیے اب اس ڈاکٹر میں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ ایک بڑا ان نیچرل سی بات ہے، یہ بڑی زخمی unusual سی کتنے بات. تھے، دیکھیے کتنے ایڈمٹ ہوئے، کتنے نہیں ہوئے، ان کی انجریز، ان کی میں میڈیکل لیگل. ڈاکٹر صاحب آپ کو بتاؤں کہ پولیس جی کو کرنا کیا چاہیے تھا. جیسے یہ واقعہ ہوا، یہ کوئی جی واقعہ ایسا نہیں ہوا کہ ایک عام واقعہ ہو گیا اور اس وقت پولیس موجود نہیں تھی. نہ صرف اس وقت لوکل پولیس جس کا تھانے کی حدود میں یہ واقعہ ہوا ہے وہ وہاں موجود تھی، اس کے علاوہ پنجاب پولیس ان کے ساتھ جو سیکیورٹی پہ مامور تھی وہ موجود تھی. ان سب کا، اور یہ خاص طور پہ جس پولیس اسٹیشن کی حدود میں یہ واقعہ ہوا ہے اس کی پولیس اگر موجود ہے تو ان کو فوری طور پر اس واقعے کے بعد وہ جو جائے وقوع ہے اس کو بالکل کارڈن کر کے اس کو سیکیور کر لینا چاہیے تھا، اس میں غیر متعلقہ لوگوں کو نکال کر، کیونکہ وہاں سے آپ کو ایویڈنس ملتی ہے. پھر یہ پولیس کا کام تھا کہ جو انجرڈ تھے ان کو 1122 میں یا کسی اور ٹرانسپورٹ جو کہ کنٹینر میں ہمیں بہت سارے لوگ نظر آ رہے ہیں زخمی، جو زخمی ہوئے ہیں جنہیں گولیاں لگی ہیں یا پیلٹس لگی ہیں یا جی شارپنرز لگی ہیں، جی وہ ہاسپٹل لے کے جاتے، ان کا میڈیکل کرواتے جو کہ قانون کا تقاضا ہے، ضابطۂ فوجداری کا تقاضا ہے. پھر اس کے بعد اگر کوئی مدعی نہیں آتا اس کو رپورٹ کرانے کے لیے تو پھر وہ پولیس کا اپنا کوئی آفیسر ایس ایچ او وہ بھی اس واقعے کی رپورٹ جو ہے اس کی ایف آئی آر درج کر لیتے. اس کے بعد پھر وہ جو جاں بحق ہوئے ہیں، جو شہید ہوئے ہیں اس میں ایک پی ٹی آئی کے کارکن، ان کا جو ہے پوسٹ مارٹم ہونا بڑا ضروری تھا، کیونکہ جب تک پوسٹ مارٹم نہ ہو آپ اس کو لواحقین شاہ خاور صاحب مجھے بتائیں پوسٹ مارٹم سے پہلے ایف آئی آر کٹتی ہے یا پہلے پوسٹ مارٹم ہوتا؟ مجھے سمجھ نہیں آیا. وہ جو شہید ہو گئے معظم، جو بلو ڈریس میں پڑی ہوئی جن کی باڈی بچے آ رہے ہیں، ان کی ایف آئی آر کٹی ہے کسی؟ اگر ایف آئی آر کٹی ہے
تو پھر اس بندے پہ کٹنی چاہیے نا جو ہمیں نظر آ رہا ہے ٹی وی پہ ایک عجیب سا جس کی 2 ویڈیو ریلیز ہو گئی ہے بوکھلایا ہوا آدمی, تو اس کے اوپر کیوں نہیں ایف آئی آر کٹی ابھی تک؟ دیکھیں پوسٹ مارٹم جو ہے اگر اس طرح واقعہ ہو اور پولیس موقع پر پہنچ جائے اور وہاں پہ کوئی اگر جام بحق ان کی اگر ڈیڈ باڈی مل جائے تو وہ فوری طور پہ اس ڈیڈ باڈی کو لے کے اور اس کی ایک ایف آئی آر جو ہے وہ جو بھی ہوتا ہے وہاں پہ, چاہے وہ انسپیکٹر ہو چاہے وہ وہاں پہ ڈیوٹی آفیسر ہو, وہ اس کی موت کے بارے میں یا اس کے قتل کے بارے میں ایک استغاثہ جو ہے وہ اپنے کسی کانسٹیبل کے ذریعے وہ تھانے میں بھجوا دیتا ہے تاکہ یہ قتل کی ایف آئی آر درج ہو جائے. اس کے بعد وہ ڈیڈ باڈی کو قانون کا تقاضا پورا کرنے کے بعد ایک انکویسٹ رپورٹ بنانے کے بعد وہ پھر ان کو باقاعدہ ایک گورنمنٹ کے ہاسپٹل میں جو نیئرسٹ ہوتا ہے وہاں پہ لے جاتے ہیں. وہاں پہ جو میڈیکل آفیسر ہے ڈیوٹی پہ وہ اس کا پوسٹ مارٹم کرتا ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ پھر دی جاتی ہے جس کو پھر پولیس فائل کا جو حصہ شاہ خاور صاحب میں اپنا سوال شاید صحیح طرح فریم نہیں کر پا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو 2 ویڈیو ریلیز ہوئی ہیں, ایک مخبوط الحواس آدمی کہہ رہا ہے کہ میں نے عمران خان کو مارنا تھا, وہ ایک مذہبی جنونی ہے, جو بھی ہے وہ جو بھی, اسی آدمی کے پسٹل سے غالباً گولی لگی ہے نا اس شخص کو, جو ہمیں بظاہر ویڈیو سے نظر آ رہا ہے کہ وہ اس نے پکڑنے کی کوشش کی اور گولی لگی اور شہید ہو گئے. بس تو وہ جو بندہ ہے, کیا اس بندے کے پاس جو پسٹل تھی وہ پسٹل کی گولی وہ جو شہید ہوئے ہیں ان کے جسم سے نکالی گئی نہیں نکالی گئی, ان کی شہادت کیسے ہوئی, اور اس پہ کیا 302 کٹا نہیں کٹا, اس پہ تو ایف آئی آر نہیں کٹ رہی, تو پھر یعنی یہی تو ایک ایب نارمل بات ہے. یہ بات جو ہے یہ کسی کو سمجھانے والی نہیں ہے. میں جیسے عرض کر رہا ہوں کہ یہ وہاں پہ جو متعلقہ ایس ایچ او ہے جس کی تھانے کی حدود میں یہ واقعہ ہوا ہے, یہ اس کا کام تھا کہ وہ ڈیڈ باڈی لیتا اور اس کا ایک استغاثہ, اگر کوئی مدعی سامنے نہیں بھی آتا تو وہ اس کے قتل کی جو ایف آئی آر ہے اس کا استغاثہ بنا کے متعلقہ پولیس اسٹیشن کو لکھتا ہے کہ اس پہ ایف آئی آر کاٹ کے مجھے بھیجی جائے. اس کے بعد پھر وہ ساری کارروائی کرے, جتنے زخمی ہیں ان کو لے کے جائے گورنمنٹ ہاسپٹل میں, ان کا میڈیکل لیگل رپورٹ کروائے, اور پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ, میڈیکل لیگل رپورٹ, جتنے زخمی ہیں وہ تمام پھر پولیس کے فائل کا حصہ بن جاتی ہے. پھر پولیس اس کی تفتیش کرتی ہے. اچھا, جو باقی زخمی ہیں جیسے فیصل جاوید صاحب یا عمران اسماعیل صاحب یا باقی جو زخمی ہوئے ہیں لوگ, جو بہت زیادہ ہمیں خون نظر بھی آیا, زخمی بھی, ان کی بھی میڈیکل لیگل ان کا بھی ہونا چاہیے تھا نا, سب کا بالکل ہونا چاہیے تھا. ڈاکٹر صاحب جو یہ جس بندے کو انہوں نے ایٹریبیوٹ کیا ہے کہ یہ موقع سے پکڑا گیا ہے, اس کی جو بیان ہے جو کہ پولیس کے سامنے اقبالی بیان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اس کو وائرل کیا گیا. اب مجھے ایک بات بتائیں کہ وہ جو شخص ہے جو پولیس کی کسٹڈی میں ہے وہ کس اتھارٹی سے پولیس نے اس کو گرفتار کیا ہوا, اگر ایف آئی آر نہیں ہے. ایف آئی آر اگر کسی کو اگر آپ نے گرفتار کیا ہے تو اس کو تو 24 گھنٹے کے اندر آپ کو نیئرسٹ میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے, پھر اس کا آپ نے ریمانڈ لینا ہے, اسے تفتیش کرنی ہے. یہ تمام کاروائی نہیں ہوئی. میں یہ کہتا ہوں کہ وہ جو شخص پکڑا ہوا ہے اس کی اگر ایف آئی آر نہیں ہے, 24 گھنٹے کے اندر اس کو میجسٹریٹ کے سامنے پیش نہیں کیا ہوا, تو اس کی تو گرفتاری ہی غیر قانونی ہے, وہ تو حفظ میں جام میں رکھا ہوا ہے. تو میں حیران اس بات پہ ہوں کہ پولیس نے اپنے فرائض کو کیوں سر انجام نہیں دیا. پولیس نے کیوں ایک شخص کو جو کہ بیچارہ کسی فائرنگ سے قتل ہو گیا, اس کی جان چلی گئی, اس کو کیوں دفن کرنے دیا گیا, اس کا پوسٹ مارٹم کیوں نہیں کرنے دیا گیا. یہ تمام سوالات ہیں جو کہ اٹھتے ہیں, جن کا جواب جو ہے میں سمجھتا ہوں اس وقت تک کسی کے پاس نہیں ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ نہ صرف یہ سیکیورٹی لیبس تھا بلکہ وہاں پہ جو لوکل پولیس ہے اس نے اپنی جو فرائض ہیں اس میں انجام دہی میں انہوں نے غفلت کی ہے, بلکہ غفلت مجرمانہ کی ہے, اور یہ سب کچھ ہونے دیا ہے. اچھا, تو یہ پنجاب, یہ جو علاقے کی پولیس ہے یہ تو ظاہر ہے پنجاب پولیس کے انڈر ہے نا؟ جی بالکل. اچھا, اور پنجاب پولیس کے جو آئی جی پنجاب ہیں فیصل شاکار صاحب, ان کو ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے عمران خان صاحب نے, اور تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ اقوام متحدہ نے جو آئی جی پنجاب ہیں فیصل شاکار صاحب, ان کو کافی عرصے سے ان کی سروسز کے اوپر نظر تھی, اور اقوام متحدہ نے ان کو اپنا پولیس ایڈوائزر مقرر کرنے کا آج اعلان کر دیا. کافی عرصے سے یہ جو پولیس آفیسر ہیں یہ عالمی سطح پہ ان کی جو پرفارمنس تھی وہ سامنے تھی, تو اب یہ تو بڑا عجیب سا معاملہ ہو گیا.
देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपको बताऊं कि जो हमारा सिविल सर्वेंट लॉ है इसके बारे में बहुत सारे फैसले हो चुके हैं। एक बड़ा मशहूर केस है अनीता तुराब्स केस। वो ये कहता है कि आप किसी भी सिविल सर्वेंट को, चाहे वो पुलिस सर्विस का हो, किसी भी ग्रुप का हो, आप उसको 3 साल से पहले उसके पोस्ट से नहीं हटा सकते जब तक 2 चीजें ना हो, एक एक्सीजेंसी ऑफ सर्विस और दूसरा पब्लिक इंटरेस्ट। इसके अलावा अगर किसी को अगर उसकी फराइज असर अंजाम देने या ना देने की वजह से अगर उसको प्री मेच्योर निकाला जाता है तो वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकता है। अब यहाँ पे देखना ये है, देखिए बड़ी मैं आपको एहतराम से ये बात करूंगा कि जैसे मुझे भी ये मैंने टीवी में ये खबर सुनी कि परवेज वो जो मुनस इलाही साहब ने इमरान खान साहब से जो है मुलाकात की है और उन्होंने उनके मुतालबे पर उनको यकीन दिलाया है कि हम आईजी को चेंज कर रहे हैं। ये देखिए ये एक्सीजेंसी ऑफ सर्विस में भी नहीं आता और ये पब्लिक इंटरेस्ट में भी नहीं आता। देखिए इस तरह की चीजें जो है सामने आना, इससे आपका जो एक ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है, पुलिस का जो एक निज़ाम है, या उसमें जो है एक खलल पड़ता है और इसके बारे में डेप्लीकेट किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी जजमेंट्स में कि आपको महज किसी की जाति पसंद नापसंद या अपना एक मुतालबा जो है वो पूरा न होने की वजह से आप किसी भी सिविल सर्वेंट को, चाहे वो पुलिस ऑफिसर हो, उसको तब्दील नहीं कर सकते। तो मैं समझता हूँ कि ऐसी सूरत हाल में से भी जो है वो इज्तनाब ये हमने हमारे प्रोड्यूसर अगर दिखा सके अक़वाम मुत्तहिदा की वो जो अभी उनकी आई है तो उससे अंदाजा होगा कि वो जो पाकिस्तान के पुलिस ऑफिसर हैं उनको अक़वाम मुत्तहिदा ने अपने पास बुला लिया। तो ये केस जो है, अच्छा हम चाहे तो भेजें चाहे तो उनको रोक दें, है ना, ये आप ये कहना चाह रहे हैं? देखिए बात यह है कि मैं नहीं समझता कि अगर पुलिस ऑफिसर को आप जो है वो किसी ऐसी वजह से उसको आप रिमूव करें कि उसने आपका हुक्म नहीं माना या किसी की ख्वाहिश का एहतराम नहीं किया, ये मेरा ख्याल है कि ये जो सिविल सर्विस जो है उसके लिए मेरा ख्याल है कोई अच्छी बात होगा। ठीक है शेखावत साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और आपसे बात होती रही कि अब ये इस केस में आप पेचीदगियां देखें किस कदर पैदा ऑलरेडी हो चुकी हैं और इस दौरान इमरान खान साहब पे जो पाबंदी लगी है उसके हवाले से भी आप बात कर लेते हैं, उसके क्या असरात मुरतब होंगे। ठीक हो गया नाज़रीन, एक ब्रेक हमारे साथ रही है। वेलकम बैक नाजरीन। जी डॉक्टर साहब, आज आजम सवाती साहब ने इंतहाई संगीन इल्जामात लगाए हैं, उस पर मैं आपकी राय जानना चाहूंगी, और अब जो लॉन्ग मार्च है उसका मुस्तकबिल क्या होगा? देखिए उससे पहले तो वो जो पेमरा के हवाले से बात हुई थी, जी जी, खान साहब की तकारीर और रिकॉर्डेड तकारीर और प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें मेरी इतला भी है और शायद ये भी खबर हम दे भी रहे हैं कि उसको पाबंदी को हटा लिया जाएगा। अच्छा। हुकूमत उसको सेक्शन 5 का जो एक आर्टिकल है पेमरा का, उसके अंदर शायद इन तकारीर पे पाबंदी ख़त्म कर दे, यानी जो लगाई गई है ये ऐलान वापस ले लिया जाए। इस बात का इम्कान जाहिर किया जा रहा है क्योंकि इसका रद्दमल बड़ा सख्त आया है कि जी अच्छा। ये देखें, ये एक अजब सा मामला है, और जब मुझे नहीं पता कि ये आने वाले महीनों में या जब भी हम इस बहरान से निकलेंगे इंशाअल्लाह, तो एक अजीब सी बात ये होगी कि जिस जमात की किसी सूबे में हुकूमत नहीं थी वो इस मुल्क की हुक्मरान जमात थी, और जिस जमात की 2 सूबों में हुकूमत थी जी, और जो धड़ाधड़ ज़िमनी इलेक्शन जीत रही थी और जिसको सबसे ज्यादा वोट पड़ रहे थे और सबसे ज्यादा जलसों में लोग आ रहे थे, वो जो है वो इस पूरे प्रोसेस से आउट थी। जरदारी साहब खामोश हैं और फवाद चौधरी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे में। फवाद चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर फवाद चौधरी साहब, ये पहले तो बताइएगा, इसको आप चैलेंज करने जा रहे हैं पाबंदी को, लेकिन साथ ही ये भी इतला आ रही है कि शायद हुकूमत खुद हटा ले पाबंदी जो खान साहब की तकारीर पे लगी है। आपके पास क्या इतला है? नहीं जी, हम तो चैलेंज ही करने जाएंगे, हमें क्या पता हुकूमत का क्या है। हुकूमत तो एक अहमकों का टोला है, इसको ना समझ है ना अकल है, ना इनको कोई इस वक्त कोई एहसास है मुल्क का कि एक बिल्कुल इस वक्त एक इतना तकसीम है बड़ी मुल्क में, आम लोग इंतहाई मायूस हैं, इदारों पर किसी पर कोई एतबार नहीं रह गया, एतमाद नहीं रह गया, और एक बहुत गुस्से की कैफियत है, और एक चिंगारी जो है वो पूरे मुल्क में आग लगा देगी। लेकिन ये तो नेरों की तरह बांसुरी बजा रहे हैं, जैसे आपने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी,
اور گفتگو بھی سنی شہباز تو سر ایف آئی آر کا کیا مسئلہ ہے؟ پرویز الہی صاحب کا آپ کے ساتھ اختلاف چل رہا ہے پنجاب حکومت میں، ایف آئی آر ہی نہیں کر رہے؟ دیکھیے پنجاب پاکستان میں آپ جانتے ہیں پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہے، وہ کوئی پاکستان میں ڈیفیکٹو حکمرانی جو ہے وہ پرویز الہی صاحب وغیرہ کی نہیں ہوتی. یہاں پہ ڈیفیکٹو حکمرانی جو ہے وہ کرتی ہے اور ان کا جتنا اختیار ہے انہوں نے کر دیا، اب اس سے زیادہ وہ بھی کیا کریں. لیکن فواد چوہدری صاحب اس پہ احتجاج تو کرنا چاہیے نا انہیں، مطلب کوئی بات تو ہو کہ مطلب یہ میں نہیں کر سکتا، یہ میں کر سکتا ہوں. مطلب لوگ اس وقت یہ کہیں گے کہ پھر پاور میں کیوں ہے، اتنا بڑا واقعہ پیش آ گیا، اپنی حکومت ہے اور ایف آئی آر نہیں، ایک ایف آئی آر نہیں کٹ پا رہی تھانے میں. بس وہ مجبوریاں ہوتی ہیں ان کی، وہ اس سے زیادہ وہ کیا کریں گے. اور بس آپ یہ باتیں تو ظاہر ہے آپ ان کے سمجھنے اور کرنے کی ہیں کہ وہ اسرٹ کتنا کرنا چاہتے ہیں کتنا نہیں کرنا چاہتے. وہ تو دیکھیں نا جو پیپلز لیڈر ہوتے ہیں وہ اس قسم کی اسرشنز کر سکتے ہیں، اسرٹ کر سکتے ہیں. اس طرح سے باقیوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے تھوڑا. تو یعنی کمپرومائز کر گئے کہیں پرویز الہی صاحب؟ میرا نہیں خیال، میرا خیال ہے وہ تو کوشش میں لگے ہوئے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات. اچھا فواد چوہدری صاحب، لانگ مارچ اگر وہ یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ دو ہفتے کی شاید ان کو بیڈ ریسٹ دیا ہے یا 15 دن کا دیا ہے، تو یہ لانگ مارچ میں خان صاحب کب اسٹارٹ کریں گے اس کو دوبارہ؟ یہ انشاءاللہ کل یا پرسوں میٹنگ ہوگی، کل یا پرسوں بتا پاؤں گا کہ کب تک عمران خان دوبارہ لانگ مارچ کی قیادت کرنا شروع کر دیں. نہیں لیکن ریسٹ کا کہا ہے ڈاکٹرز نے، ان کو کتنے دن کا کہا؟ کوئی نہیں، ریسٹ وغیرہ کر لیں گے، فیصلہ ہو جاتا ہے انشاءاللہ کل پرسوں میں تو اس کے مطابق آگے چلیں. اچھا فواد چوہدری صاحب آپ کو بہت شکریہ اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. فواد چوہدری صاحب اس وقت مظاہرے جو ہو رہے ہیں اس میں شریک تھے، تو میں نے کہا میں یہ ذرا بات پوچھوں. اب ظاہر ہے کہ یہ تو باتیں چل رہی ہیں کہ ابھی اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ حکومت نے پابندی ہٹا دی ہے عمران خان صاحب کی تقاریر نشر کرنے پہ ابھی وہی بات ہو رہی تھی. اچھا تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لیکن ایشو یہ ہے کہ وہ جو ایک ٹیمپو ہے جس ٹیمپو میں وہ جا رہے تھے لانگ مارچ لے کے، وہ ٹیمپو جو ہے وہ عمران خان صاحب ظاہر ہے کہ ایک تو وہ ان کا یہ مجھے نہیں پتا کہ یہ جوڈیشل کمیشن تو فوراً بنا سکتے ہیں نا، اگر یہ چاہیں وزیر اعظم صاحب چاہیں تو فوری طور پہ جوڈیشل کمیشن بن سکتا ہے، بالکل جیسے کہ شاہ خاور صاحب نے کہا. دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ فل کورٹ شاید ایسی چیزیں جو ناممکنات میں سے ہو، کیونکہ ایک جج ایک دفعہ نہیں ہوں گے، اور بھی تو مقدمات چل رہے ہیں کہ وہ روز بیٹھے گا، کیا کتنے دن بیٹھے گا جوڈیشل کمیشن، کتنی دیر میں انکوائری ہوگی. اور یہ بات جو ہے یہ اس میں کچھ نہ کچھ ہونا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اس میں افواج پاکستان کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آئی ہے کل، اس کے بعد شاید وہ اس میں ایک فریق کے طور پہ آئیں. اس سے پہلے وہ آ چکے ہیں، اس سے پہلے یہ میمو گیٹ اور باقی معاملات پہ وزارت دفاع آئی تھی آگے، تو ہو سکتا ہے وہ بھی اس میں آگے آ جائیں. اور اعظم سواتی صاحب میرے خیال سے وقفہ بریک لے لیتے ہیں، واپس آ کے اس معاملے پر یہ بھی ایک پرسراریت ہے اور یہ اتنا افسوسناک واقعہ ہے. اعظم سواتی صاحب نے جو بات آج کی ہے ایف آئی اے کی طرف سے تردید تو ہو گئی ہے، لیکن یہ اتنا شرمناک اور افسوسناک واقعہ ہے. اور آگے اب عمران خان صاحب کا حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے، کیونکہ ابھی مقدمات اور یہ باقی سارے معاملات اور یہ میڈیکل ایگزامینیشن اور یہ سر بریک لے لیتے ہیں، واپس آ کے بات کریں گے مزید. ناظرین ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب، اعظم خان سواتی صاحب کا جو آج معاملہ تھا اس پر انہوں نے پریس کانفرنس کی اور کافی غمزدہ تھے، اور اس پر تحقیقات کے حوالے سے کیا سمجھ رہے ہیں آپ کہ کیا اس کے کوئی انجام تک پہنچ پائیں گے یا پھر یہ مثالی؟ سب دکھی ہیں، سب بالکل بڑا افسوس ہے. اور جس طرح وہ انہوں نے واقعہ بیان کیا کہ ان کی ایک ویڈیو بنی اور پھر اس طرح سے بھیجی گئی، ایف آئی اے کی طرف سے ان کی وضاحت کی اور انہوں نے کہا کہ اس کا فورینزک کروایا گیا ہے اور اس سے یہ جاری ثابت ہوئی ہے. یہ میرے خیال سے ایک نئی تاریخ رقم ہوئی ہے کہ اتنی تیزی سے میں نے کبھی شاید ہی دنیا میں کوئی فورینسک ہو گیا ہو اور وہ اتنی تیزی کے ساتھ یہ ثابت ہو گیا ہو فورینسک کے نتیجے میں کہ وہ ویڈیو جعلی ہے. مطلب وہ ویڈیو بس وہ جعلی ہے، انہوں نے کہا ویڈیو ہے، تھوڑی دیر بعد ایف آئی اے نے کہہ دیا کہ یہ جعلی ہے، تو بات ختم ہو گئی بات جو اس ملک میں ہوتا ہے. میں نے کہا نا اتنی جلدی فورینسک ہوا ہے اور بین الاقوامی سطح پہ ہو گیا تو بڑی بات ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ معاملات جو ہیں یہ الجھ رہے ہیں. اچھا ان کو باہر صورت
باہر صورت ان کو سیاستدانوں نے بیٹھ کے سلجھانا ہے. سیاستدان جو ہے وہ بیٹھ نہیں پا رہے. یعنی مجھے نہیں پتا کہ آج جو آئی ایس پی آر کی طرف سے ایک پریس ریلیز جاری ہوئی کہ حکومت اس پہ کارروائی کرے. حکومت نے عدالت سے مطالبہ کر دیا. اب اگلے 24 گھنٹے میں دیکھتے ہیں 24-48 گھنٹوں میں کہ حکومت خط لکھتی ہے جوڈیشل کمیشن کا یا سپریم کورٹ اس کے اوپر انہوں نے مطالبہ کیا ہے نا, سو موٹو لے سکتی ہے. مگر مطلب یہ بڑا آسان طریقہ تھا کہ خط لکھ دیا جاتا جیسے کہ, اور جوڈیشل کمیشن بن جاتا اور تیزی کے ساتھ تحقیقات کرتا ہے, اس کو بلائے اس کو بلائے, سب کو ایک ہوتا کہ ہفتے کے اندر 5 دن کے اندر اندر اس کی دیکھیں کہ جب کرنے پہ آتے ہیں تو کام ہو جاتا ہے. جیسے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ارشد شریف صاحب کا جو معاملہ ہے, ارشد شریف شہید کا, اس میں خاموشی سے کام ہو رہا ہے. اس پہ خاموشی سے کام ہو رہا ہے. ان گولیاں قریب سے لگی ہیں, 2 گولیاں ان کو, ایک جو ہے وہ بیک سائڈ سے, ایک سر پہ قریب سے گولیاں ماری گئی ہیں. کیسے ان کا ویزا جو تھا اس کے بارے میں یہ کلیئر ہو گیا کہ وہ وزٹ ویزا پہ نہیں تھے, وہ وزٹ ویزا پہ تھے. وہ ایک جو ہوتا ہے نا ویزا آن ارائیول نہیں تھا, ویزا ارینج ہوا کیا, تو وہ تحقیقات ہو رہی ہیں. وہ اسی طرح سے یہ جو معاملہ ہے اس پہ یہ الجھ گیا معاملہ. پنجاب پولیس کے اندر اب پرویز الہی صاحب کو آرڈر کرتے ہو, اسٹیٹ میں آرڈر کریں اس کی ایف آئی آر کاٹو, وہ نہیں. اچھا یہ تو آپ چھوڑ دینا کہ وہ جو عمران خان صاحب نے نام دیے, ریاست خود مدعی ہو کہ وہ پولیس خود کاٹتی ہے. ایک ایکسیڈنٹ ہو جائے, ایک لاش پڑی ہو, تو کیا پولیس انتظار کرے گی کہ کوئی آئے ان کے بارے, او بھائی آپ اس کو ایک واقعہ پیش ہے ایف آئی آر تو کاٹیں. بعد یعنی وہ جو شہید ہو گئے وہ معظم جن کی اہل خانہ بھی مل رہے ہیں جا کے عمران خان صاحب سے, تو وہ جو ان کی تدفین بھی ہو گئی ایف آئی آر نہیں. اچھا اس کو تو کم سے کم اس نے ماری ہے نا گولی, یا اس کی گولی اس کو بھی, وہ جو ایک آ رہا ہے مقبوط الحواس آدمی جس کی بار بار آڈیو یہ ویڈیو ریلیز ہو رہی ہے, اگر اس نے ماری ہے بلیٹ اور اس سے وہ شہید ہوئے ہیں, یا اس کو کہیں اور سے گولی لگی آ کے, تو اس کے پوسٹ مارٹم تو ہونا چاہیے تھا نا کوئی ایک اس میں. پھر وہ عدالت میں نہیں پیش ہوا جیسے وہ کہہ رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں اس میں لانگ مارچ اب کب ہوگا, کب خان صاحب اعلان کریں گے, کیا ہوگا, اس میں بہت سارے ابہام ہیں. کتنے لوگ زخمی ہیں, زخمی ہوئے تھے اس وقت, اور وہ کتنے ایڈمٹ ہوئے, ان کا میڈیکل لیگل, میں نے زخمی تصویریں دیکھی ہیں, بہت سارے لوگ اس وقت زخمی تھے وہ کنٹینر میں, لیکن پھر ان کا کیا میڈیکل لیگل ہوا نہیں ہوا, رپورٹس بنی نہیں بنی, کیا وہ ایک ہی ایف آئی آر ہے کتنی. تو یہ میرا خیال ہے کلیئرٹی آئے گی, معاملہ خراب کر دیا ہے یہ موقع پہ موجود لوگوں نے, پنجاب پولیس نے, کس نے. اور یہ کمال دیکھیں, میں صرف وہ ایک دکھا دوں کہ اقوام متحدہ کی طرف سے دیکھیں جن کو ہٹانے کی بات ہو رہی ہے, سر آپ بات کر چکے ہیں, وہ اقوام متحدہ کی طرف سے ان کو, اگر ہم ان کو دکھا سکیں وہ جو لیٹر ہے, وہ ان کو بلا لیا گیا ہے اقوام متحدہ کی طرف سے, ون آف دا فائنسٹ. یہ دیکھیے آپ, یہ یو این کی طرف سے جن کو برطرف کیا گیا, جن کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان کو ہٹایا جائے, وہ یہ ان کو اقوام متحدہ نے بلا لیا ایز اے پولیس ایڈوائزر. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک میرے خیال سے اس کیس میں کافی پیچیدگیاں پیدا ہو گئی ہیں, اور چونکہ سیاسی بنا دیا گیا ہے, تو اب یہ معاملہ کہ کیسے خان صاحب پہ حملہ ہوا تھا اور کون سے لوگ ملوث تھے اور کیسے ہوا, تو وہ اب اللہ کرے سر کوئی کسی نتیجے پہ پہنچے. جوڈیشل کمیشن بنا دیتے ہیں نا آج, تو وہ اس میں وزارت دفاع میرے خیال سے آ جاتی ہے فری بن کے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر, بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ناظرین کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. مجھے نائلہ علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جی ڈاکٹر صاحب, اپنا دوستوں رشتہ داروں کو کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.